أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پیارے ویورز میں ہوں ناصر علی اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل تو آج میں آپ کو لے کے آیا ہوں یہ تحصیل منکیرہ ہے اور ضلع بھکھر ہے تو یہ رقبہ ہے جی جو کہ میں آپ کو فور سیل کے لیے دکھانے کے لیے آیا ہوں رقبہ ہے یہ 17 ایکڑ 17 ایکڑ یہ رقبہ ہے اور یہ مین روڈ ہے جو کہ جنگ سے بکھر روڈ ہے جنگ سے بکھر روڈ آپ دیکھ سکتے ہیں بڑا روڈ ہے بڑی ٹریفک کے لیے اور اس روڈ کے اوپر اس کا فرنٹ ہے جی 6 ایکڑ کا 1320 فٹ فرنٹ ہے اس کا 1320 فٹ اس رقبے کا فرنٹ جو ہے یہ جی ٹی روڈ کے اوپر ہے یہ جی ٹی روڈ ہے جی اس کے اوپر اس کا 6 ایکڑ کا فرنٹ ہے 1320 فٹ تو یہ رقبہ ہے جی ٹوٹل آباد اچھی قسم کا رقبہ ہے ابھی میں آپ کو اس کے آگے لے چلتا ہوں یہ دیکھیں جی ہم دوسری جگہ پہ آ چکے ہیں یہ رقبہ جو ہے اس کا سارے کا سارا جو فرنٹ ہے یہ جی ٹی روڈ کے اوپر ہے نہر کا پانی اس رقبے کو موجود ہے 10 فٹ کی یہ جو آپ لائن دیکھ رہے ہیں یہاں سے یہ رقبہ شروع ہوتا ہے جی وہ جو درخت ہیں ان درختوں تک اس کی بیک ہے باقی سارے کا سارا اس کا فرنٹ ہے اور یہ دیکھیں یہ روڈ کے اوپر اس کا جو فرنٹ ہے یہ سارے کا سارا جو رقبہ بہت ہی اچھا رقبہ ہے بہت ہی اچھی لوکیشن ہے اگر آپ مستقبل کے حوالے سے دیکھیں گے تو انشاءاللہ یہ والا رقبہ جو بہت ہی اچھا جو لوکیشن وائز اور یہاں پہ یہ دیکھیں لال مٹی والا یہ رقبہ ہے یہ یہاں سے شروع ہو جاتا ہے یہ والی جو لائن ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس لائن سے یہ رقبہ شروع ہوتا ہے جی تو اگر آپ ہماری ویڈیو پہ نئے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکون بھی دبا دیں تاکہ آنے والی ہر رقبے کی ہر مکان کی ہر پراپرٹی کی جو ویڈیو ہے وہ آپ تک پہنچتی رہے تو یہ والا رقبہ جو ہے ابھی میں آپ کو دوسری جانب لے چلتا ہوں جہاں پہ یہ رقبہ ختم ہوتا ہے یہ دیکھیں جی یہ اڈا ہے یہاں سے یہ رقبہ شروع ہو جاتا ہے اور وہ جہاں پہ میں آپ کو لائن جو میں نے آپ کو دکھائی تھی وہاں تک جا کے رقبہ یہ ختم ہو جاتا ہے 6 ایکڑ کا فرنٹ جو مین جی ٹی روڈ کے اوپر ہے اس رقبے کی ڈیمانڈ جو 38 لاکھ روپیہ مالکان نے فی ایکڑ کی ڈیمانڈ کی ہے یہ سامنے گاؤں کا ایک لنک روڈ ہے اور یہ یہاں پہ سٹاپ کہہ سکتے ہیں اس گاؤں کا جو سٹاپ ہے تو یہ دیکھیں جی یہ دیکھیں یہ ساری کی ساری جو شاپس ہیں یہ اڈے کے اوپر ہیں اور یہیں سے یہ رقبہ شروع ہو جاتا ہے سارے کا سارے رقبے کا جو فرنٹ ہے یہ مین جی ٹی روڈ کے اوپر ہے تو 38 لاکھ روپیہ فی ایکڑ کی ڈیمانڈ ہے بہت ہی اچھی لوکیشن ہے بہت ہی مناسب قیمت ہے باقی موقع پہ کمی پیشی جو ہے وہ بھی انشاءاللہ ہو جائے گی تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو تو آپ سب بہن بھائیوں کی دعاؤں کے ساتھ ابھی میں اجازت چاہتا ہوں جی اللہ حافظ اپنا خیال رکھیے گا اور